कमीज तेरी काली नी सोने फुल्ला वाली। अताउल्लाह ईसा खैलवी की पैदाइश 19 अगस्त 1951 को अहमद खान नियाजी के घर हुई। आपका ताल्लुक मुतवस्सित दर्जे के नियाजी घराने से था। अताउल्लाह ईसा खैलवी ने मिडल तक तालीम अपने मोहल्ले के स्कूल से हासिल की। मैट्रिक की सनद गवर्नमेंट बॉयज़ हाई स्कूल ईसा खैल से हासिल की। अताउल्लाह को बचपन ही से मौसीकी का शौक था, इसलिए स्कूल में नात, हम्द, नज़में और तराने पढ़ा करते थे। उनके स्कूल में हर जुमे के रोज़ बज़्म अदब मुनक्किद होती, जिसमें हर बच्चे को कुछ ना कुछ परफॉर्म करना होता था। एक रोज़ जब अताउल्लाह के उस्ताद ने उन्हें स्टेज पर आकर परफॉर्म करने का हुक्म दिया, तो अताउल्लाह ने स्टेज पर जाकर गाना गाया। अताउल्लाह की सुरीली आवाज़ ने हाज़रीन में से सबको मुतासिर किया। अताउल्लाह के उस्ताद ने उसके टैलेंट को भांप लिया और बाद में अकेले में अताउल्लाह को बुलाकर उसे नसीहत की कि बेटा, अपने टैलेंट को ज़ाया मत करना। अताउल्लाह को 16 साल की उम्र में बरादरी की एक लड़की से मोहब्बत हो गई। उस दौर में वो शदीद गुर्बत में ज़िंदगी बसर कर रहे थे और खाने को रोटी भी बमुश्किल पूरी होती थी। ईसा खैल के शुमाली बाज़ार में अताउल्लाह के वालिद की आटे की मशीन थी, जहाँ पर अताउल्लाह ने मैट्रिक तक अपने वालिद का हाथ बटाया। आपके वालिद शदीद सख्त तबीयत के मालिक थे और मौसीकी को एक नीच पेशा समझते थे। उनकी ख्वाहिश थी कि अताउल्लाह डॉक्टर बने या फिर फौजी अफसर, और गाने गाकर ख़ानदान वालों में उनकी इज्जत ख़राब न करे, क्योंकि उस दौर में गाने बजाने का काम सिर्फ भांड मिरासी ही किया करते थे और कबायली लोग गाने बजाने को कबायली हमीयत के खिलाफ समझते थे। वालिद ने जब अताउल्लाह को एक मर्तबा गाना गाते सुन लिया तो उसकी खूब पिटाई की और उसे आइंदा ऐसा करने से सख्ती से मना कर दिया। लेकिन अताउल्लाह भी अपनी बरादरी की इक़दार के सामने कब हथियार डालने वाला था। वो भी छुप छुपा कर अपने इस शौक को पूरा करता रहा और अक्सर अपने दोस्तों को साथ लेकर जंगल की तरफ निकल जाया करता था और वहां पर कई घंटे बैठकर अपने दोस्तों को गाने सुनाता। अपने घर के एक कोने खुदरे में सारी रात बैठकर गाता रहता और आए रोज वालिद से इस बात पर मार भी खाता था। खानदान वालों ने धमकी दी कि अगर तूने अपने इस शौक को खुदा हाफिज ना कहा तो हम तुझे अपने खानदान से निकाल देंगे और तुम्हें जायदाद से भी आग कर दिया जाएगा। लेकिन अताउल्लाह पीछे हटने वालों में से ना था। दिसंबर की एक रात जब अताउल्लाह घर के कोने में मौजूद एक कमरे में रात के दूसरे पहर गा रहा था, तो उसके वालिद ने उसे जा लिया और खूब धुलाई की। उन्हें जायदाद से भी आग कर दिया गया और साथ ही बरादरी वालों ने साफ कह दिया कि अगर गाना बजाना है तो घर छोड़ दो। अताउल्लाह ने दिल बर्दाश्ता होकर बेसरो सामानी की हालत में घर छोड़ दिया और उस वक्त उनके पास कुल असासा, जिस्म पर एक जोड़ा कपड़ों का, पाँव में चप्पल, कंधे पर एक चादर और चंद रुपए जेब में थे। 3 साल बाद घर वापस आए, जिसकी वजह बहन की वफात बनी थी। फैसलाबाद में वो रक्शा ड्राइवर बन गए और साथ एफए मुकम्मल कर लिया। कई साल उन्होंने लाहौर के लिबर्टी चौक के एक अंडरग्राउंड होटल वेटर की जॉब की और बगैर तनख्वाह के वो वहाँ सिर्फ इसलिए काम करते रहे कि वहाँ शाम को होने वाले मौसीकी के प्रोग्राम से लुत्फ़अंदोज़ हो सकें और गाना सीख सकें। करीब ही मलका तरन्नुम नूरजहां का घर भी था और वो रात को मलका तरन्नुम के दीदार के लिए वहाँ घंटों बैठे रहते। फिर कुछ अरसा कराची में मेहनत मजदूरी की। 3 साल तक उधर कराची में एक छोटे से कमरे में रिहाइश रखी, जिसका किराया 10 रुपए था और उस कमरे में ईसा खैल के चंद और मजदूर भी साथ रहते थे। कराची में दिन को मेहनत मजदूरी करते और रात को अपना शौक गाना बजाना पूरा करते। 1971 में जब जंग के हालात पैदा हुए तो वो कराची में होने वाले बम धमाकों से खौफजदा होकर पिंडी इस्लामाबाद आ गए और ट्रक ड्राइविंग शुरू कर दी। उस दौर में इस्लामाबाद नया नया आबाद हो रहा था और यहाँ कंस्ट्रक्शन का बहुत काम था। आप साथ साथ गाने के शौक को भी पूरा करते रहे और कुछ पैसे जमा करके उन्होंने एक हारमोनियम भी बनवा लिया। 6 साल अताउल्लाह ईसा खैलवी ने इसी तरह मुश्किलात में गुजार दिए। हवा विच आण वालीए थेवा पुतरी दा थेवा। जब टेप रिकॉर्डर पाकिस्तान में आम हुआ तो उन्होंने अपनी आवाज़ टेप पर रिकॉर्ड करना शुरू कर दी और इसे बतौर मशगला लेकर चलते रहे। खुशकिस्मती से 1973 में उन्हें एक दोस्त के तवस्सुत से तारक अजीज़ के शो नीलाम घर में गाने का मौका मिल गया और उन्होंने पीटीवी पर क्यों क्यों दिता सी साकों रोल बेपरवाह ढोला गाया और खूब दाद समेटी। अताउल्लाह खान ईसा खैलवी को
ریڈیو پاکستان بھاولپور میں بھی پرفارم کرنے کا موقع ملا۔ ریڈیو پاکستان بھاولپور سے عطا اللہ خان عیسیٰ خیلوی کو 25 روپے کا چیک ملا تھا، جو وہ کہتے ہیں کہ اگر کوئی مجھے 25 لاکھ بھی دے تو میں اس کو یہ چیک نہیں دوں گا۔ انہوں نے ساتھ ساتھ میاں والی سے پرائیویٹ BA بھی میں فیصل آباد کے چودھری رحمت علی نے اپنے آڈیو اسٹوڈیو رحمت گراموفون ہاؤس میں عطا اللہ عیسیٰ خیلوی کے 4 آڈیو والیوم ریکارڈ کروائے۔ چودھری رحمت علی کی عطا اللہ سے کوئی واقفیت نہیں تھی۔ اس کے ہاتھ عطا اللہ کی آواز والی ایک کیسٹ لگی، جس کو سن کر وہ عطا اللہ کی آواز کے دیوانے ہو گئے اور خود پوچھتے ڈھونڈتے عیسیٰ خیل جا پہنچے۔ اس نے عطا اللہ کو البم ریکارڈ کروانے کے لیے راضی کر لیا۔ تب جا کر عطا اللہ نے پیشہ ورانہ گائیکی شروع کی۔ ان البمز کا باری باری ریلیز ہونا تھا کہ اس کی آواز وطن عزیز کے کونے کونے تک پہنچ گئی۔ اتنی شہرت کے باوجود عطا اللہ کے والد اپنی ضد پر ہی قائم رہے اور عطا کو کہا کہ تم اپنے نام کے ساتھ نیازی بھی نہیں لگا سکتے۔ اسی وجہ سے عطا اللہ خان نے اپنے نام کے ساتھ عیسیٰ خیلوی لگا رکھا ہے۔ پھر پے در پے ان کے البمز ریلیز ہوتے گئے اور انہوں نے مقامی شاعروں اور معروف شعراء کی شاعری کو دھنوں میں پرو کر موسیقی کے پرستاروں کے کانوں میں رس گھولا۔ عطا اللہ خان عیسیٰ خیلوی نے 7 زبانوں میں 50,000 سے زائد گیت ریکارڈ کرائے، جن میں 90% سے زائد گانے ان کی ماں بولی سرائکی میں ہیں۔ عطا اللہ عیسیٰ خیلوی کے 600 سے زائد کیسٹ بازار میں موجود ہیں۔ عطا اللہ خان عیسیٰ خیلوی اپنے گیتوں اور غزلوں کی وجہ سے پاکستان سمیت پوری دنیا میں مشہور ہوئے اور کراچی سے خیبر تک بسوں، ٹرکوں، رکشوں، ٹریکٹروں اور گاڑیوں پر انہی کی آواز گاتی سنائی دیتی رہی۔ انہوں نے دنیا کے تقریباً تمام ممالک میں جا کر اپنے فن کا مظاہرہ کیا۔ ان کے مداح انہیں پیار سے لالا کہہ کر پکارتے ہیں۔ ان کے گانے لوگ غمی کے موقع پر سن کر روتے ہیں، اور اگر ان کا گانا خوشی کے موقع پر سنا جائے تو بندے کو پھر بھی رونا آ جاتا ہے۔ میرے آبے مایا کوئی بکن منوکایا انج برباد کی تیوے میں کونے کھڑی لوکایا عطا اللہ خان عیسیٰ خیلوی کے فن کو دنیا بھر میں سراہا گیا اور ان کے اعزازات کی فہرست بھی طویل ہے۔ 14 اگست 1991 کو انہیں حکومت پاکستان کی جانب سے تمغہ برائے حسن کارکردگی ملا۔ 1992 میں ملکہ برطانیہ نے لائف ٹائم اچیومنٹ ایوارڈ سے آپ کو نوازا، اور 1994 میں سب سے زیادہ آڈیو البم یعنی کیسٹس ریکارڈ کرانے پر آپ کا نام گنیز بک آف ورلڈ ریکارڈز میں شامل ہوا۔ 23 مارچ 2019 کو حکومت پاکستان نے فن کے شعبے میں بہترین خدمات کے اعتراف میں آپ کو ستارہ امتیاز سے بھی نوازا۔ عطا اللہ عیسیٰ خیلوی نے اداکاری میں بھی اپنی قسمت آزمائی، لیکن ناکام رہے۔ فلم ڈائریکٹر نے ان کو کسی طرح اپنی فلمیں دل لگی اور زندگی میں اداکاری کے لیے راضی کر لیا۔ فلم دل لگی میں عطا اللہ کا گانا دل لگایا تھا دل لگی کے لیے سپر ہٹ رہا۔ اس کے علاوہ آپ نے فلم ترازو اور قربانی میں بھی اداکاری کی۔ فلموں میں ناکامی کے بعد آپ نے اپنی تمام تر توجہ گیتوں پر مرکوز کر دی۔ فلم بدماش ٹھگ اور منڈا بگڑا جاوے میں آپ نے پلے بیک سنگنگ کی۔ بے وفایوں تیرا مسکرانا ارے بھول جانے کے قابل نہیں ہے۔ عطا اللہ خان کی فیملی کی بات کریں تو ان کا ایک بھائی ثناء اللہ خان ہے جو راولپنڈی میں کاروبار کرتا ہے۔ ان کی بڑی بہن وفات پا گئیں، جبکہ چھوٹی بہن سکول ٹیچر ہے۔ عطا اللہ خان نے اب تک 5 شادیاں کی، جن میں پہلی 3 سے ان کی علیحدگی ہو گئی۔ چوتھی شادی معروف اداکارہ بازگہ جن سے 2 بیٹے اور 1 بیٹی ہوئی۔ بازگہ انگلینڈ میں رہائش پذیر ہے۔ 5ویں شادی توسہ شریف کے اعلیٰ خاندان میں کی، جس سے 1 بیٹی فاطمہ ہے۔ یہ بیوی عطا اللہ کے ساتھ عیسیٰ خیل میں ہی رہتی ہیں۔ عطا اللہ خان کے سارے بچے کریٹیو اور ذہین ہیں۔ سب سے بڑا بیٹا سانول عطا ایک موسیقار ہے۔ چھوٹا بیٹا بلاول عطا ایک گٹارسٹ، اداکار اور ہدایت کار ہے۔ ان کی بیٹی لاریب عطا VFX آرٹسٹ ہے اور کئی نامور ہالی ووڈ فلموں میں بھی کام کر چکی ہیں۔ ان کا نام آسکر ایوارڈز کے لیے بھی نامینیٹ ہوا۔ سب سے چھوٹی بیٹی
فاطمہ عطا اعلیٰ تعلیم حاصل کر رہی ہے۔ عطاء اللہ خان نے خوب عزت اور دولت کمائی۔ میاں والی میں عیسیٰ خیل میں ان کا ایک پرتعیش فارم ہاؤس ہے جہاں وہ اپنا زیادہ تر وقت گزارتے ہیں، جبکہ ان کا ایک عالی شان گھر لاہور میں بھی ہے جو فن تعمیر کا عمدہ نمونہ ہے۔ عطاء اللہ آج کل علیل ہیں اور اپنی سرگرمیوں کو محدود کیے ہوئے ہیں۔ اللہ رب العزت انہیں کامل شفا یاب کرے اور یوں ہی وہ اپنے فن کا جادو جگاتے رہے۔ خیلوی صاحب پر مبنی ایک جامع معلوماتی ویڈیو جو کہ امید کرتا ہوں آپ کو بہت پسند آئی ہوگی۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کر دیں اور اس کو اپنے پیاروں کے ساتھ لازمی شیئر کریں۔ چینل پر نئے ہیں تو سبسکرائب کا بٹن بھی لازمی دبا دیں۔ اگلی ویڈیو آپ کس موضوع پر دیکھنا چاہتے ہیں ہمیں کامنٹس میں لازمی بتائیے گا۔ اپنے ہوسٹ ابرار احمد کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔